نستهدي ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة ونفه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى يهدي الله بنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. تمام تر تعریفیں حمد و ثنا شکر و سپاس اللہ رب العالمین احکم الحاکمین اور ارحم الراحمین کی ذات عالی صفات کے لیے لائق اور مخصوص ہیں. صلوات اور برکات تحیات اور تسلیمات درود و سلام ان گنت اور بے شمار سید الاولین والآخرین خاتم الانبیاء والمرسلین رحمت للعالمین سیدنا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات پر انتہائی لائق تکریم اور قابل احترام برادران اسلام حضرات سامعین و حاضرین کرام، ہم اللہ رب العزت کا شکر بجا لاتے ہیں کہ اس نے ہمیں انسان بنایا اور انسانوں میں مسلمان بنایا اور مزید اللہ رب العزت کا فضل و احسان یہ ہے کہ اس نے ہمیں سید الاولین والآخرین رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور اس امت میں سے اللہ رب العزت نے
ہمیں توفیق عطا فرمائی کہ اپنے حضور حاضری کی سعادت اور اس شرف سے ممتاز فرمایا، ہم اس کے گھر میں اس کی پکار پر لبیک کہتے ہوئے اور اس کے حضور سجدہ شکر بجا لانے کے لیے جمع ہیں، یہ اللہ رب العزت کا فضل ہے اور اللہ تعالی کا احسان ہے۔ اس مسجد کی تعمیر اور تکمیل اور اس کے افتتاح کا بابرکت اور بہت ہی مسرت اور خوشی کا موقع ہے، تو اس مناسبت سے میں آپ حضرات کے سامنے مسجد کا مقام اور مرتبہ اور مسجد بنانے والوں کی اللہ کے ہاں قدر و منزلت اور مسجد کا پیغام اور مسجد کا معاشرے اور سوسائٹی کے اندر کردار کیا ہے، ان نکات کے متعلق کچھ گزارشات عرض کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے، مسجد وہ جگہ جو اس لیے مخصوص کی جاتی ہے کہ یہاں اللہ کے حضور سجدہ کیا جائے گا، اللہ کی عبادت کی جائے گی، اللہ رب العزت کا ذکر کیا جائے گا اور اس کے نام کا یہاں اعلان بھی ہوگا اور اس کے پیغام کی اشاعت بھی ہوگی۔ وہ جگہ جو اس مقصد کے لیے مخصوص کر دی جاتی ہے، اللہ رب العزت کے ہاں اس کا مقام اور مرتبہ کیا ہے۔ ہمارے سامنے دو چیزیں ہیں، ایک تو قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا اور دوسرا اللہ کے رسول سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح حدیث کے اندر یہ منقول ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ روئے زمین پر سب سے بہتر، افضل اور عظمت والی جگہ کون سی ہے، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین سے سوال کیا، کیونکہ کسی چیز کی فضیلت، اس کی برتری کے بارے میں اظہار کرنا کہ یہ اللہ کے ہاں فضیلت اور مقام رکھنے والی چیز ہے، یہ اپنی طرف سے نہیں ہو سکتا، اللہ کے بتانے سے ہی پتہ چلتا ہے کہ کون فضیلت رکھنے والا ہے اور کون جو ہے وہ اللہ رب العزت کے ہاں بے حیثیت، کس کا کیا درجہ ہے، اللہ کے بتانے سے ہی پتہ چلتا ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ سچے اور امین تھے جو دین کے بارے میں کوئی بات اپنی طرف سے نہیں کہتے تھے، جو کہتے تھے اللہ کے بتانے اور اللہ رب العزت کے سکھانے سے کہتے تھے، انہوں نے دین اپنی طرف سے پیش نہیں کیا، انہوں نے جو اللہ نے سکھایا اور اللہ نے بتایا وہی آگے پہنچا ہے۔ جبریل امین سے پوچھا، جو آپ کے معلم تھے، علمہ شدید القوا، بڑی قوت والے اور بڑے مقام و مرتبے والے،
اللہ کے ہاں ان کی بڑی عزت ہے، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کی تعلیم دیتے تھے، ان سے پوچھا بتائیں گے کہ سب سے فضیلت اور برتری والی جگہ روئے زمین پر کون سی ہے؟ جبریل امین نے کیا کہا؟ میں نہیں بتا سکتا، میں نہیں کہہ سکتا، اللہ سے پوچھوں گا، اللہ بتائیں گے تو پھر میں بتاؤں گا. یہ ہے امانت اور یہ ہے دین. جو سچے امین ہوتے ہیں وہ دین کے معاملے میں اپنی طرف سے کوئی بات نہیں داخل کرتے، جو اللہ کی بات ہے جیسے آئی ہے ویسے ہی اس کو آگے منتقل کرتے. جبریل نے بھی کہا میں اللہ سے پوچھ کے بتاؤں. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں حاضری ہوئی تو اللہ رب العزت سے پوچھا کہ اے رب الجلال، سب سے عظمت اور فضیلت والی جگہ آپ کی بارگاہ میں کون سی ہے؟ یہ آپ کے بندے پوچھتے ہیں. تو اللہ رب العزت نے جواب دیا، اور یہ سوال پوچھنے کے لیے جبریل امین کو بعض احادیث میں منقول ہے کہ اللہ رب العزت کا اتنا قرب حاصل ہوا جتنا کبھی اس سے پہلے حاصل نہیں ہوا تھا. اللہ کے قریب ہو گئے اور اللہ رب العزت سے یہ دریافت کیا کہ روئے زمین پر سب سے بہتر جگہ کون سی ہے، اور آ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ یا رسول اللہ، اللہ رب العزت فرماتے ہیں احب البلاد الى اللہ مساجد دعا، کہ روئے زمین پر سب سے زیادہ محبوب جگہ، پیاری جگہ، فضیلت والی جگہ وہ ہے جو اس لیے مخصوص کی جائے کہ وہاں اللہ کو سجدے کیے جائے، اللہ کی عبادت کی جائے، اللہ کا نام لیا جائے، وہاں سے اللہ کا نام بلند ہو اور اللہ کا پیغام پھیلایا جائے. یہ مسنے اللہ تعالیٰ روئے زمین پر سب سے زیادہ پیاری جگہ، حب البلاد اللہ مساجدہا، اور جہاں سب سے پیاری جگہوں کا ذکر فرمایا وہیں یہ بھی بیان کر دیا وَأَبْغَضُ الْبِلَادِ إِلَى اللَّهِ أَسْوَاقُهَا، اور سب سے ناپسندیدہ جگہیں اللہ رب العزت کو وہ ہے جہاں دنیا داری کے دھندے ہوتے ہیں، کاروبار ہوتا ہے، مارکیٹیں ہیں، منڈیاں ہیں، دکانیں ہیں، شاپنگ پلازے ہیں، شاپنگ مال ہیں. یہ جگہ جہاں دنیا داری کے کام کاج اور کاروبار اور دھندے ہوتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ ناپسند ہے. وَأَبْغَضُ الْبِلَادِ إِلَى اللَّهِ أَسْوَاقُهَا، سوال پیدا ہوتا ہے کہ مسجدیں سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو محبوب، اور مارکیٹیں اور منڈیاں، شاپنگ مال اور پلازے، یہ اللہ رب العزت کو سب سے زیادہ ناپسند، وجہ اس کی کیا ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ مسجدیں یہ لوگوں کو اللہ کے ساتھ جوڑنے، اللہ کے سامنے جھکانے اور اللہ کے ساتھ ملانے کے مرکز ہیں. یہاں سے اللہ کا نام بلند ہوتا ہے، اللہ کا پیغام نشر ہوتا ہے، لوگ اللہ کے سامنے آ کر سجدہ ریز ہوتے ہیں، اللہ کی عبادت میں مشغول ہوتے ہیں. یہ جگہ وہ ہیں جو لوگوں کو اللہ سے جوڑنے والی، اللہ کے سامنے جھکانے والی اور ان کا بندگی کا تعلق مضبوط کرنے والی جگہ ہے. اس لیے اللہ رب العزت کو سب زیادہ پسند ہے. اور بازار، منڈیاں، شاپنگ مال اور پلازے اور دنیا داری کے کام دھندوں کے یہ مراکز، یہ اللہ رب العزت کو ناپسند ہیں. اس لیے کہ یہ انسانوں کو غافل کر دیتے ہیں، اللہ سے دور کر دیتے ہیں، ان میں مشغول ہو کر لوگ یہ بھول جاتے ہیں کہ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے. زندگی کا مقصد کیا ہے؟ زندگی کا مقصد ہے اللہ کی بندگی، اللہ کی فرما برداری، اس کی رضا جوئی، اس کے غضب اور ناراضگی سے بچنا، اس کی خوشنودی اور رضا مندی حاصل کرنا، یہ زندگی کا مقصد ہے. انسان اس لیے پیدا ہوا ہے.
اور مسئلے اس کی یاد دلاتی ہیں، اس کی طرف بلاتی ہیں، اور اللہ کے بندے ساری جگہوں سے نکل کر، کوئی کارخانوں سے مزدور، کوئی تجارت گاہوں سے تاجر، کوئی صنعت کار فیکٹریوں سے، کوئی دفتروں سے نکل کر اہلکار، یہ سب نکل کے مسجدوں میں آتے ہیں، لوگوں کو آتے جاتے دکھائی دیتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ اللہ کی بندگی یہ انسان کی زندگی کا اصل مقصد ہے، جس سے انسان کو غافل نہیں ہونا چاہیے، جس سے انسان کو منہ نہیں موڑنا چاہیے، جس سے انسان کو بے رخی نہیں برتنی چاہیے، بلکہ ہر وقت یہ یاد رکھنا چاہیے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، میں نے اس کی فرما برداری کرنی ہے، میں نے اس کا وفادار بن کے رہنا ہے، میں نے اس کا شکر گزار بن کے زندگی گزارنی ہے، نہ شکرا اور بے وفا نہیں بننا، اور اس کو بھولنے والا اور اس سے منہ موڑنے والا اور اس سے تعلق توڑنے والا بن کے زندگی نہیں گزارنی، بلکہ اسے یاد رکھنے والا، اس کا وفادار اور اس سے بندگی کا تعلق مضبوط اور استوار رکھنے والا بن کر میں نے زندگی گزارنی ہے، یہ مسئلے اس چیز کو یاد دلاتی ہے۔ اور اللہ اکبر، جو یہ اسواق ہیں، کاروباری مراکز ہیں، یہ انسانوں کو غافل کرتے ہیں، یہ انسانوں کو غافل کرتے ہیں، اور جو گھر بار ہے، بیوی بچے ہیں، یہ بھی انسانوں کو اللہ کی یاد سے غافل کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، اے ایمان والو، لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم، تمہیں غافل نہ کر دے تمہاری اولادیں اور تمہارے مال اللہ کی یاد سے، لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم، تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تمہیں اللہ کی یاد سے غافل نہ کر دے، ومن یفعل ذلک، اور جو اللہ کی یاد سے غافل ہو گیا، فاولئک هم الخاسرون، وہ ناکام اور نامراد ہو گیا، برباد ہو گیا، ناکام ہو گیا، اور اس نے اپنا سب کچھ کھو دیا، فاولئک هم الخاسرون۔ تو جہاں سے غفلت آتی ہے، گھروں میں، محلوں میں اور کارخانوں میں، دکانوں میں، مارکیٹوں میں، منڈیوں میں، تجارت گاہوں میں، بازاروں میں، جہاں سے غفلت پیدا ہوتی ہے، وہ جگہ اللہ کو ناپسند ہے، وہ جگہ اللہ کو ناپسند ہے۔ یہ تو وہ جگہ ہیں جہاں جانا انسان کی ضرورت ہے، گھر میں اور مارکیٹ میں یہ انسان کی ضرورت ہے، لیکن انسان کو وہاں جا کے غافل نہیں ہونا چاہیے، اللہ کو یاد رکھنا چاہیے، اور اللہ کو یاد رکھنے کے لیے یہ مسجد ذریعہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، امر ببناء المساجد فی الدور، گھروں کے اندر، محلوں میں، آبادیوں میں مسجدیں بناؤ، مسجدیں بنانے کا حکم دیا تاکہ لوگوں کو اللہ کی یاد دلائی جائے، لوگوں کو اللہ کا نام یاد دلایا جائے، اللہ کی بندگی کا پیغام پہنچایا جائے، انہیں یہ کہا جائے، حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، اللہ کی بندگی کے لیے آ، اس کے سامنے آ کے جھک جا، اس کے ساتھ بندگی کا رشتہ جوڑ لے، اور حی علی الفلاح، اس میں تیری کامیابی ہے دونوں جہانوں کی، دین کی بھی، دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی، دونوں جہان کی کامیابی اس میں ہے، آ اس کامیابی کی طرف آ، تیرا گھر بن گیا، تیرے بیوی بچے آ گئے، یہ تیری کامیابی نہیں ہے، یہ کل تیرے دشمن بن کے کھڑے ہوں گے، تجھے پکڑوائیں گے، تجھے کہیں گے، اللہ اکبر، تو بھی کہے گا کہ ان کو پکڑ لے مجھے چھوڑ دے، اور یہ بھی کہیں گے کہ باپ، اولاد کہے گی باپ کو پکڑ لے، ماں کو پکڑ لے ہمیں چھوڑ دے، یہ سب تیرے خلاف ہوں گے، اور یہ جو تیرا مال تو سمجھتا ہے کہ یہ تیرے لیے بڑا سود مند ہے، بڑا نفع والا ہے، اور یہ تیرا بڑے کام آنے والا ہے، اگر تو جائز اور حلال طریقے سے کمایا ہے، ضرورت کا استعمال کیا ہے، اور جائز اور اللہ کی پسند کی جگہوں پر خرچ کیا ہے، تو کل یہ تیرے کام آئے گا، اور اگر حرام کمایا اور حرام اڑایا، اللہ کی نافرمانیوں میں خرچ کیا،
اور اللہ کا مال دیا ہوا پا کر اللہ کی بغاوت کی، سرکشی اور نافرمانی کے اندر زندگی بسر کی، تو پھر یہ تیرا مال تیرے خلاف گواہ بنے گا اور تجھے پکڑوائے گا، اور یہ تیرے خلاف اللہ اکبر سامان عذاب بن کے مسلط ہو جائے گا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ آدمی جو مال کماتا ہے اور پھر اس کی زکات نہیں دیتا، اس میں جو اللہ کے مقرر کردہ حقوق ہیں وہ پورے نہیں کرتا، تو قیامت کے دن اس کا مال اجدہا کی شکل میں اس کے جسم سے لپٹ جائے گا، اور اس نے پھن اس کے سر کے اوپر اپنا پھیلایا ہوا ہوگا اور اس کے منہ کو نوچے گا، ادھر سے بھی ادھر سے بھی، وہ اس سے جان چھڑانے کی کوشش کرے گا، اس کو نیچے پیچھے ہٹانے اور نیچے گرانے کی کوشش کرے گا، تو وہ کہے گا، آنا کنزو کا آنا مالو کا، میں تو وہ ہوں جس کو تو نے دل میں بسایا تھا، میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں، میں تیری دولت ہوں، میں تیرا سرمایہ ہوں، تو مجھ سے کہاں بھاگتا ہے؟ یہ چیزیں انسان کے لیے نقصان دہ بننے والی ہیں، اس لیے کامیابی اللہ کی بندگی میں ہے، اللہ کی عبادت میں ہے، اللہ رب العزت کی یاد میں ہے، اللہ کی فرما برداری میں ہے۔ یہ مسجدیں اس بات کا اعلان کرتی ہیں، ان مسجدوں سے اس بات کی یاد دہانی کروائی جاتی ہے، یہ گھروں میں رہنے والوں کو بھی آگاہ اور بیدار کرتی ہیں، اور کارخانوں، فیکٹریوں، تجارت گاہوں، منڈیوں، بازاروں میں کام کرنے والوں کو بھی خبردار کرتی ہیں کہ لوگوں، کامیابی اس میں نہیں جس میں تم سمجھے ہوئے ہو، اللہ نے تمہاری کامیابی اپنی بندگی میں رکھی ہوئی ہے، اللہ نے تمہاری کامیابی اس بات میں رکھی ہوئی ہے کہ تم اللہ کے شکر گزار، اس کے وفادار، اس کے اطاعت شعار، فرما بردار بندے بنو، اس میں تمہاری کامیابی ہے، اس میں تمہاری کامیابی ہے۔ یہ مسئلے اس چیز کا اعلان کرتی ہے، یہ مسئلوں سے سبق دہرایا جاتا ہے، انسان بڑا بھولنے والا ہے، جہاں گیا جو دیکھا اسی میں لگ گیا، یہ بھول جاتا ہے میں کہاں سے آیا کہاں جانا تھا، یہ بھول جاتا ہے کہاں سے آیا کہاں جانا ہے، منزل کون سی ہے اور کون سے مراحل درپیش ہیں، کیسی کیسی گھاٹیاں، جان کنی کا مرحلہ، اللہ اکبر، جب دنیا چھوڑنی ہوگی اور پھر موت کے بعد قبر کا مرحلہ، جب منکر نکیر کا سامنا کرنا ہوگا، اور پھر اس کے بعد قیامت کا مرحلہ جب رب العالمین کے سامنے حساب کے لیے پیش ہوگا، کیسا ہولناک دن ہوگا، اللہ اکبر، یہ مرحلے درپیش ہیں، لیکن انسان بھول جاتا ہے، پیسے کی رنگینی اسے لبھا لیتی ہے اور دنیا کی دلچسپیاں اسے کھینچ لیتی ہیں اور دنیا کی رنگینیاں اسے پیچھے لگا لیتی ہیں، بھول جاتا ہے کہ میں کون، میں کیا، میں نے کہاں پہنچنا ہے، میرے سامنے کیسے کیسے، اللہ اکبر، مراحل اور راستے ہیں، کیسی کیسی گھاٹیاں اور کیسی کیسی مشکلیں ہیں جن کو میں نے عبور کرنا، انسان بھول جاتا ہے، اسے یاد دلانے کی ضرورت ہے، اسے بار بار یاد دلانے کی ضرورت ہے، غافل نہ ہو، بھولے نہ، اور یہ مسجدیں ہیں جو یاد دلاتی ہیں، اس لیے یہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسندیدہ جگہ ہیں، اور جو ان کے بنانے والے جو مسجدیں بناتے ہیں، اللہ اکبر، وہ اللہ رب العزت کو کیوں پیارے نہیں ہوں گے؟ یہ جگہ اللہ کو پیاری ہے تو ان جگہوں کے بنانے والے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من بنا للہ مسجداً، جو اللہ کے لیے مسجد بناتا ہے، اپنی آمدن کے لیے نہیں، اللہ کی عبادت کے لیے، لا يريد به ريان ولا سمعة، اپنے نام کی تختی لگانے کے لیے نہیں، اپنی چادر چلانے کے لیے نہیں، لا يريد به ريان ولا سمعة، اس مسجد کے بنانے میں نہ کوئی دکھاوا ہے نہ کوئی شہرت ہے، نہیں، اور یہ جو نام لکھ دیا جاتا ہے یہ صرف دعائے خیر یاد دلانے کے لیے کہ جس کے نام سے اس مسجد کی تعمیر کی گئی ہے کہ وہ اس کا بانی ہے، اس کو اپنی دعا میں یاد رکھو، کیونکہ اس نے احسان کیا ہے، اس نے نیکی کی ہے، یہ نام یاد دلانے کے لیے ہے، یہ تختی لگانے کے لیے نہیں کہ میں اس کا بانی ہوں، اللہ اکبر، اس لیے نام لے دیا جاتا ہے کہ اس کی بنا میں، اس کی تعمیر میں فلاں نے پیسے دیے ہیں، فلاں نے محنت کی ہے،
اور اس کے لیے دعائے خیر کی جائے، اس کو دعا میں یاد رکھا جائے. تو جو اللہ کے لیے مسجد بناتا ہے اللہ کی عبادت کے لیے اور ریا اور دکھاوا نہیں اور لوگوں میں ناموری اور نمود نہیں، شہرت نہیں، لوگوں کی تحسین و آفرین کا دل میں کوئی خیال نہیں، بر اللہ له بیتن فی الجنہ، اللہ رب العزت اس کے لیے جنت میں گھر بنا دیتا ہے. یہ اللہ کے لیے مسجد بناتا ہے، مسجدیں اللہ کے گھر ہیں، وہ اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بنا دیتا ہے. وہ تو اللہ کے لیے گھر بناتا ہے جیسی یہ آبادی ہے. یہاں آپ نے اللہ کا گھر بنایا، بھاگ دوڑ کی اس میں، کسی نے پیسے دیے، کسی نے بھاگ دوڑ کی، کسی نے نگرانی کی، کسی نے دعائیں دی، کسی نے اللہ اکبر اس کے لیے قانونی چارہ جوئی کی، محلے والوں کو ساتھ ملایا، یہ کام ہو گیا، مکمل ہو گیا. یہ سب اس میں شریک ہیں، صرف پیسہ ہی تو نہیں، اس میں سب کچھ ہوتا ہے، اس میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. پیسہ لگانے والا تو پیسہ لگاتا ہے، اصل کام تو اوپر نگرانی کرنے کا ہوتا ہے، بھاگ دوڑ کرنے کا ہوتا ہے. یہ سب لوگ اس میں شریک ہوتے ہیں اگر یہ اس کی نیت کر لیں کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں، اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان سارے بنانے والوں کے لیے جنت میں گھر بنا دیتا ہے. بن اللہ لہو بیتن فی الجنہ، بندہ تو زمین پر گھر بناتا ہے، کوئی پانچ مرلے کا، کوئی دس مرلے کا، کوئی پندرہ مرلے کا، کوئی کنال کا، کوئی اس سے بڑا. اللہ کا گھر بناتا ہے، اللہ رب العزت اس کے لیے جنت میں گھر بنا دیتے ہیں، جنت میں گھر بنا دیتے ہیں. اور جنت وہ جگہ ہے کہ یہ ساری کی ساری روئے زمین اور اس کی ساری بہترین آبادیاں اور اس کے وہ سارے ترقی یافتہ ممالک سوئٹزرلینڈ اور جرمنی اور آسٹریلیا اور امریکہ اور کینیڈا اور یو کے جیسے جتنے ممالک ہیں جن کی شہریت کی انسان کے اندر بڑی چاہت ہوتی ہے کہ وہاں کی شہریت مل جائے، یہ سارا کچھ اکٹھا کر دیا جائے، جنت کی ایک انچ زمین کی قیمت نہیں بنتی، اتنی قیمتی جنت. یہ ساری دنیا جنت کی ایک انچ زمین کی قیمت نہیں بنتی، اللہ وہاں اس کا گھر بنا دیتا ہے، وہاں اللہ رب العزت اس کا گھر بنا دیتا ہے. اللہ اکبر. اور یہ مسجد بنانے والا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلَوْ كَمَفْحَاسِ قَطَاطٍ، اگرچہ اتنی چھوٹی سی مسجد ہو. قطاط ایک پرندہ ہوتا ہے بٹی تر، زمین کے اوپر جگہ بنا کے کسی جھاڑی میں اور کسی جھنڈ میں وہ اپنا رہنے کی جگہ بناتا ہے، اور انڈے دینے کے لیے اور سینے کے لیے وہ زمین کے اندر گڑھا بنا لیتا ہے اور وہاں انڈے دیتا ہے اور سیتا ہے اور کسی جھاڑی میں اور کسی جھنڈ کے اندر وہ رہتا ہے، بٹی تر اس کو کہتے ہیں. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ مسجد اگرچہ کم فاسی قطاطن، بٹی تر کے انڈے دینے اور اس کو ان کو سینے اور بچے نکالنے کی جگہ کے برابر ہی کیوں نہ ہو، یعنی ایک فٹ مربع کی مسجد ہی کیوں نہ ہو، ایک فٹ مربع، اللہ اکبر، اتنی ہی مسجد کیوں نہ ہو، اللہ اس کے لیے بھی جنت میں گھر بنا دیتا ہے. تو جن لوگوں نے یہ جگہ خریدی ہے اور جن لوگوں نے اس میں اینٹیں لگائی ہیں اور جنہوں نے اس کی تعمیر کی ہے، اس کو بنایا ہے، یہ سب وہ لوگ ہیں کہ اللہ رب العزت ان میں سے ایک ایک کے لیے جنت میں گھر بناتے ہیں. یہ تو مسجد بنانے والے ہو گئے، مسجد کا مقام اور مرتبہ، مسجد بنانے والوں کا مقام اور مرتبہ. اور جو ان مسجدوں کو آباد کرتے ہیں، مسجد کس چیز کا نام ہے، جگہ، بلڈنگ، یہ تو کن کے لیے ہے، یہ آپ کے لیے ہے جو مسجد میں آتے ہیں. خالی جگہ ہو، خالی بلڈنگ ہو تو وہ مسجد نہیں بنتی، مسجد تو تب بنتی ہے جب لوگ اس میں آئیں، تو آنے والے اس میں آئیں گے، جب اس میں آ کے نماز پڑھیں گے، اس کو آباد کریں گے، تو پھر وہ صحیح معنی میں مسجد بنتی ہے. وگرنہ مسجدیں ویران ہوں، اللہ اکبر، تو ویران مسجدیں تو لوہا خانی کرتی ہیں، مرثیے پڑتی ہیں کہ کوئی نمازی نہیں رہا. آباد مسجدیں ہی زمین کی آبادی کا اور زمین کے اوپر زندگی کی
ضمانت کا ذریعہ ہے۔ مسجد آباد ہو تو یہ زمین آباد رہے گی اور اس زمین کے اوپر زندگی کی رونقیں رہیں گی، اور جس وقت مسجدیں بے آباد ہو جائیں گی، ویران ہو جائیں گی، اللہ کا نام نہیں لیا جائے گا تو یہ زمین بھی برباد ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ اس کائنات کی بساط لپیٹ دیں گے اور زندگی کا سلسلہ ختم کر کے قیامت برپا فرما دیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کب برپا ہوگی؟ جب روئے زمین پر کوئی اللہ اللہ کہنے والا نہیں رہے، اللہ کا نام لینے والا نہیں رہے، اس وقت یہ زمین برباد ہو جائے گی۔ تو یہ لوگ ہیں مسجد کی آبادی کرنے والے، اور اللہ رب العزت کیا فرماتے ہیں؟ اللہ فرماتے ہیں انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر۔ اصل مسجدوں کو آباد کرنے والے تو وہ ہیں، من آمن باللہ والیوم الآخر، جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ واقام الصلاۃ وآت الزکاۃ، نماز قائم کرتے ہیں اور زکات ادا کرتے ہیں۔ ولم یخش الا اللہ، اور اللہ کے سوا کسی سے ڈرتے نہیں۔ فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین، یہ اللہ رب العزت کی طرف سے جب عسى کہا جاتا ہے تو اس کا معنی ہوتا ہے یقیناً، لازمی بات یہ ہے کہ یہ لوگ کامیاب ہونے والے ہیں۔ فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین، یقینی بات ہے کہ یہ لوگ کامیابوں میں سے جو مسجدوں کو آباد کرنے والے ہیں، اور ان مسجدوں کو آباد کرنے والوں سے جن کے ایمان کی اللہ گواہی دیتے ہیں، جن کی کامیابی کی اللہ ضمانت دیتے ہیں، یہ لوگ اللہ کو کتنے پیارے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مسجد میں آتا ہے، وہ اللہ کی ملاقات کے لیے آتا ہے، اللہ اکبر، اللہ کی ملاقات کے لیے آتا ہے، اور اس ملاقات کے لیے آنے والے کی اللہ کو خوشی کتنی ہوتی ہے، یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا۔ یہ میں نہیں جان سکتا، محسوس نہیں کر سکتا، آپ نہیں جان سکتے، یہ وہ حقیقتیں ہیں، غیبی حقیقتیں ہیں جو اللہ نے بتائی ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھلائی اور ہم تک پہنچائی ہے۔ ان پر یقین اللہ ہمیں نصیب فرما۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مسجد میں آتا ہے، اللہ رب العزت کو اس کے آنے کی ایسے خوشی ہوتی ہے، ہمیں سمجھانے کے لیے بتایا، فرمایا جیسے کسی کا کوئی باہر گیا ہوا ہو، کسی تجارتی سفر میں یا تعلیمی سفر میں یا کسی کمائی کے سفر میں کینیڈا گیا ہوا ہے اور یوکے گیا ہوا ہے یا امریکہ یا آسٹریلیا گیا ہوا ہے یا اور کسی ملک میں گیا ہوا ہے کمائی کرنے کے لیے، جب وہ واپس آتا ہے، یا تعلیم حاصل کرنے کے لیے گیا ہے ڈگری لے کر واپس آتا ہے، یا کسی وزٹ میں گیا ہوا ہے واپس آتا ہے اپنا وزٹ مکمل کر کے، تو جیسے اس آنے والے کی اس کے عزیز و اقارب کو جب وہ گھر پہنچتا ہے تو خوشی ہوتی ہے، فرمایا یہ جو مسجد میں آتا ہے اللہ کو ایسے ہی خوشی ہوتی ہے کہ میرا بندہ آ گیا جس کو میں نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، میرا بندہ آ گیا، اللہ رب العزت سے خوش ہو جاتے ہیں۔ تبشمش اللہ علیہ، اللہ رب العزت خوش ہو جاتے ہیں، جس طرح وہ لوگ، وہ گھرانے والے خوش ہوتے ہیں جن کا گیا ہوا سفر سے بحفاظت بسلامتی کامیاب و کامران واپس آتا ہے، جیسے ان کو خوشی ہوتی ہے۔ اور اللہ رب العزت، رسول کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ اکبر، اعد اللہ لہم فی الجنۃ نزلا، اللہ رب العزت اس کے لیے جنت میں مہمانی تیار کر دیتے ہیں۔ انسان مسجد میں سمجھتا ہے کہ میں آیا تو کسی نے پانی نہیں پوچھا، اے میرے بھائی، یہ جو کچھ ملتا ہے ہمیں دنیا میں، یہ سارا وہی تو دیتا ہے، یہ پینے کا پانی جو ہمیں گھر میں میسر ہے یہ کس نے دیا ہے؟ اسی نے تو دیا ہے۔ یہ جو کھانا کھاتے ہیں یہ بھی اسی کا دیا ہوا ہے، یہ سارا کچھ اسی کا دیا ہوا ہے، یہ جو کچھ ملا ہوا سب اسی کا دیا ہوا ہے، اور یہ تو اس نے دیا ہوا ہے زندگی پر، زندگی میں استعمال کرنے کے لیے اور زندگی کا نظام چلانے کے لیے، لیکن جو اس نے آپ کے لیے تیار کیا ہوا ہے، اللہ اکبر،
آج یہاں تم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے کہ وہ کتنا بہترین ہے، کتنا قیمتی ہے، کتنا اعلیٰ ہے، کتنا عمدہ ہے اور کتنا لذیذ اور کتنا فرحت بخش ہے، آج اس کا تصور نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ تمہاری مہمانی جنت میں تیار کرتے. عد اللہ له فی الجنۃ نزولا، اللہ جنت میں اس کے لیے مہمانی تیار کر دیتے. اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا بنا دے. اور جب آ کے مسجد میں انسان نماز کے اندر داخل ہو جاتا ہے اور مسجد میں جب آتا ہے انسان تو یہ بھی سن لیں ادب کیا ہے. بہتر یہ ہے کہ مسجد میں آؤ تو گھر سے وضو کر کے آؤ. مسجد میں انتظام ہوتا ہے لیکن گھر سے وضو کر کے آؤ یہ بہتر ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب گھر سے وضو کر کے نکلتا ہے تو نماز وہیں سے شروع ہو جاتی ہے، وہیں سے نماز شروع ہو جاتی ہے. اور جو قدم اٹھاتا ہے دایاں اٹھاتا ہے نیکی لکھی جاتی ہے، بایاں اٹھاتا ہے گناہ معاف کیا جاتا ہے. اور جب تک چل کے آتا ہے جتنی دور سے آتا ہے اتنی ہی زیادہ نیکیاں اور اتنے ہی زیادہ گناہوں کی معافی کا سامان. اللہ اکبر. اور جب مسجد میں پہنچتا ہے تو پھر ادب یہ ہے کہ سب سے پہلے سیدھا پاؤں دایاں پاؤں مسجد کے اندر رکھو، بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، ٹھیک ہے. اللہم صلی علی محمد وسلم، ٹھیک ہے، دونوں طرح صحیح ہے. اور پھر اعوذ باللہ العظیم وبوجهه الكریم وسلطانه القدیم من الشیطان الرجیم، اللہم افتح لی ابواب رحمتک، اللہ میرے لیے رحمتوں کے دروازے کھول، میرے لیے رحمتوں کے دروازے کھول. اور دروازے کھل جاتے ہیں رحمت کے، رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں جب انسان مسجد میں پہنچتا ہے، اس کے لیے اللہ رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے، دینی دنیاوی اخروی رحمتوں کے دروازے کھول دیتا ہے اللہ رب العزت. اور اللہ کی رحمت سے ہی سارے کام درست ہوتے ہیں. اور جب انسان مسجد میں داخل ہوتا ہے تو جب تک اللہ کی بارگاہ میں دو رکعت ادا نہ کر لے مسجد میں بیٹھنا نہیں چاہیے، یہ مسجد کا حق ہے. جب مسجد میں آؤ تو دو رکعت نماز پڑھے بغیر نہ بیٹھو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا دخل احدکم المسجد، جب تم میں سے کوئی مسجد میں آئے فلا یجلس حتی یصلی رکعتین، جب تک دو رکعت نماز نہ پڑھے مسجد میں بیٹھے نہ، یہ مسجد کا حق ہے. آؤ، اذان ہو چکی ہے، نماز سے پہلے کی سنتیں پڑھ لو. اگر ایسی نماز ہے جس کے پہلے سننے رواتب نہیں ہے، جیسے مغرب کی نماز ہے، عشاء کی نماز ہے، پھر بھی دو رکعت پڑھ لو، ہر نماز سے پہلے دو رکعت پڑھ لو. اور اگر کسی دوسرے وقت میں آئے ہیں تلاوت کرنے کے لیے، مسجد میں آ کے ذکر کرنے کے لیے، تو نماز پڑھے بغیر نہ بیٹھو، نماز پڑھ کے بیٹھو، یہ مسجد کا حق ہے. اور جب انسان نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے اللہ اپنی رحمتوں کے ساتھ بندے کے سامنے آ جاتا ہے. اللہ اسی لیے فرمایا جب نماز پڑھتے ہو تو اوپر نہ دیکھا کرو، اللہ تمہارے سامنے اور تم اوپر دیکھ رہے ہو، بیعت بھی ہے. جب انسان کسی کو ملنے جائے تو منہ دوسری طرف ہو اور بات اس سے کرے تو یہ بیعت بھی ہوتی ہے، اس کے سامنے، اس کے چہرے کی طرف دیکھ کے، اس کے سامنے روبرو ہو کر، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنی چاہیے. اور جب کوئی بڑی ہستی ہوتی ہے تو پھر آنکھیں جھکا لی جاتی ہے. اللہ اور اللہ رب العزت، اللہ اکبر، سب سے بڑا، بادشاہوں سے بڑا، جرنیلوں سے بڑا اور سرمایہ داروں سے بڑا، طاقتوروں اور جابروں قہروں سے بڑا، سب سے بڑا، جب اس کے سامنے پیشی ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر جھکا لیتے، آنکھیں زمین کے اوپر رکھتے، یعنی نگاہ زمین کے اوپر مرکوز رکھتے، سجدہ گاہ کے اوپر، سجدے کی جگہ کے اوپر، اور سر جھکا ہوا ہوتا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے ساتھ راز و نیاز میں مشغول ہوتے. انسان کھڑا ہوتا ہے تو اللہ اس کے سامنے ہوتے ہیں. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اللہ اکبر کہہ کے انسان نماز میں داخل ہو جاتا ہے فَإِنَّمَا يُنَاجِي رَبَّهُ، وہ اپنے رب سے راز و نیاز اور پرائیویٹ، صرف اس کے اور اللہ کے درمیان سیکرٹ بات ہوتی ہے، اللہ سن رہے ہیں، بندہ کہہ رہا ہے، ادھر سے جواب آ رہا ہے، اللہ کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے. یہ کیا مقام ہے، کیا عظمت ہے جو مسجد میں آنے والے کو نصیب ہوتی ہے.
فرمایا جب تم میں سے کوئی نماز پڑھتا ہے تو وہ اللہ کے ساتھ مناجات کرتا ہے، یناجی ربہ فلینظر بما یناجی، انسان کو پتا ہونا چاہیے کہ میں کیا عرض کر رہا ہوں، ادھر سے کیا جواب آ رہا ہے، سوچ سمجھ کے عرض کرے، یہ ہمارا جو معاملہ ہے بڑا ہی کمزور ہے، رٹے رٹائے الفاظ، معنی بھی معلوم نہیں، توجہ بھی نہیں، الفاظ بھی صحیح نہیں، کہہ کے بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ قبول کرے لیکن اصلاح کی ضرورت ہے، توجہ کرنی چاہیے، الفاظ صحیح کیے جائیں، معنی مفہوم سمجھا جائے اور توجہ کے ساتھ پڑھی جائے نماز، خشوع جو ہے اصل نماز کی روح اور اللہ کی یاد اور اللہ کی طرف دھیان، اس پہ توجہ دی جائے تو پھر اللہ کی رحمت کے دروازے کھل گئے، اللہ سے مناجات ہو گئی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب انسان اللہ اکبر وضو کرتا ہے اس طرح جس طرح میں نے وضو کیا اور پھر نماز پڑھتا ہے، ایسے دو رکعت نماز جس میں سوائے اللہ کے اور طرف دھیان نہ جائے، اپنے جی سے باتیں نہ کرے، اپنے دھندوں سے مشغول نہ رہے، اپنے دھندوں میں مشغول نہ رہے، اللہ کی طرف رجوع ہو، اللہ کی طرف دھیان ہو، تو دو رکعت نماز پڑھ کے فارغ ہوتا ہے اور گناہوں سے اس طرح پاک ہو جاتا ہے کہ اس کے نامہ عمل میں گناہ رہتا ہی کوئی نہیں، اللہ گناہوں سے پاک کر دیتا ہے، اور پھر جب مسجد سے نکلتا ہے بخشش کا پروانہ لے کر تو اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہے، بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اللہم انی اسألک من فضلک، اللہ میں زندگی میں پھر واپس جا رہا ہوں کام کاج کے لیے، مجھے اپنا فضل نصیب فرما، اور اللہم اعصمنی من الشیطان الرجیم، یا اللہ شیطان مردود سے میری حفاظت فرما، اور نکلتے ہوئے الٹا پاؤں پہلے باہر نکالنا چاہیے، تو مسجد میں آنے والے جو ہیں یہ اللہ رب العزت کے محبوب ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے مہمانیاں تیار کرتے ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں اللہ اکبر جن کو اللہ رب العزت قیامت کے دن اپنے عرش کا سایہ نصیب کرے گا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سات قسم کے لوگ ہیں، تفصیل بتاؤں تو لمبی ہو جائے گی، اس لیے صرف ان میں ذکر فرمایا، ورجل قلبه معلق بالمسجد، ایک خوش نصیب وہ ہے جس کا دل مسجد کے ساتھ اٹکا رہتا ہے، مسجد میں لگا رہتا ہے اس کا دل، مسجد سے جاتا بھی ہے تو پھر واپس آنے کا دھیان ہوتا ہے، اور گھر میں بھی ہوتا ہے تو مسجد کا خیال ہوتا ہے، دل مسجد کے ساتھ اٹکا ہوا ہے، ایسا آدمی اس کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کا سایہ نصیب کرے گا، اللہ تعالیٰ ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل فرما دے، اللہ اکبر، اور جو آدمی مسجد کی طرف نکل کے آتا ہے، جب نکل کے آتا ہے جب تک واپس نہیں جاتا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاثۃن، تین لوگ ہیں، کلہم ضامنون علی اللہ، ان تینوں بندوں کے بارے میں اللہ کہتے ہیں میں ضامن ہوں، ان بندوں کی تینوں کی اللہ نے ضمانت دی ہے، اللہ اکبر، پہلے بندے سن لیں پھر ضمانت بتاؤں گا، بندے کون ہیں جن کی اللہ ضمانت دیتا ہے، اللہ ذمہ داری لیتا ہے، اللہ کہتے ہیں ان کا کام سارا میرے اوپر، فرمایا ایک وہ آدمی رجل خرج الی المسجد حتی یرجع، وہ آدمی جو مسجد کی طرف نکل کے جاتا ہے جب تک واپس نہ آئے، اللہ کہتے ہیں یہ میری ضمانت میں، ورجل دخل بسلام، اور تیسرا وہ دوسرا وہ آدمی جو اپنے گھر میں جائے تو السلام علیکم کہے، اور تیسرا وہ آدمی جو اللہ کے راستے میں نکلتا ہے، علم سیکھنے کے لیے، علم سکھانے کے لیے، جہاد کرنے کے لیے، دین پھیلانے کے لیے، اور صحیح اور جائز حلال کاروبار، محنت مزدوری کرنے کے لیے، یہ تینوں آدمی اللہ ان کا ضامن ہے، کس چیز کا؟ فرمایا ان عاشا رزقا وکفیا،
کہ اگر یہ زندہ رہیں گے ان کی روزی روٹی اللہ کہتے ہیں میرے ذمے، اور ان کے کاموں کی کفایت اور کارسازی اللہ کہتے ہیں میرے ذمے. وَإِن ماتا، اور اگر یہ فوت ہو جائے تو اللہ کہتے ہیں اس کا جنت میں جانا یہ بھی میرے ذمے. یہ ہے مسجد، اس مسجد سے جڑ جاؤ، اور مسجدوں میں آنے والے، مسجدوں کی خدمت کرنے والے، مسجدوں کو آباد کرنے والے، مسجدوں کا خیال رکھنے والے، مسجدوں کی تعظیم کرنے والے بنو. فی بیوتٍ اری اللہ ان ترفع، اللہ کا حکم یہ ہے کہ ان مسجدوں کو بلند کیا جائے. بلند کرنے کا کیا معنی ہے؟ کہ سٹوریاں بناؤ، اونچا کرو؟ نہیں، یہ معنی نہیں ہے. یہ اگر معنی ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت اونچی مسجد بناتے، بیت اللہ بھی بہت اونچا ہوتا. ابراہیم علیہ السلام نے بنایا تھا تو اتنا اونچا نہیں تھا، ہاتھ نہیں پہنچ رہا تھا اس کے لیے. ان کو اللہ رب العزت نے سیڑھی بنا کے دی جو آٹومیٹک سیڑھی تھی، لفٹ جیسی، ساتھ ساتھ اونچی بھی ہو جاتی تھی، نیچی بھی آ جاتی تھی. اس دور میں اللہ تعالیٰ نے یہ انتظام فرمایا مقام ابراہیم کا، لیکن اتنا اونچا نہیں تھا. اللہ اکبر، آپ نے دیکھا ہی ہے. ترفا کا معنی یہ ہے کہ ان کی تعظیم کی جائے، دل میں اس کی عظمت ہو، اس کا احترام ہو، اس کا ادب ہو. ادب کیا ہے؟ مسجد میں آؤ تو دنیا داری کی باتیں نہ کرو، مسجد میں آؤ تو اللہ کا ذکر کرو، اور مسجد میں آؤ تو مسجدوں کو صاف ستھرا اور پاکیزہ رکھو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسجد میں تھوکو نہیں، مسجد میں تھوکو نہیں، اور اگر تھوکتے ہو تو اپنے کپڑے میں تھوکو یا اپنے جوتے میں تھوکو. اور اللہ اکبر، مسجد کے قبلے کی طرف نہیں تھوکو. اور اسی طرح آدمی ناک سے کوئی چیز نکال کر، کان سے کوئی چیز نکال کر، بال اتار کر مسجد میں نہ پھینکے. مسجد کا یہ حق ہے کہ انت طیب وان تنظف، انہیں خوشبودار رکھا جائے، انہیں صاف ستھرا رکھا جائے. مسجد کو صاف ستھرا رکھنا چاہیے، اور مسجد کو صاف ستھرا رکھنے والا ہم تو کوئی بندہ رکھ لیتے ہیں، یا ماشاءاللہ کہتے ہیں کہ قاری صاحب مؤذن بھی ہوں، امام بھی ہوں، بچوں کو پڑھانے والے بھی ہوں، خطبہ دینے والے بھی ہوں، اور جھاڑو دینے والے بھی ہوں، سارے کام اس پہ ڈال کے کہتے ہیں کہ وہی سارے کام کریں. اللہ اکبر، یہ مسجد کی تعظیم نہیں ہوئی. مسجد کی تعظیم یہ ہے کہ مسجد کے ساتھ کسی کام میں بھی کوئی نسبت رکھتا ہے، دل میں اس کی عظمت ہونی چاہیے، اور معاشرے میں اس کا سٹیٹس ہونا چاہیے، اس کا احترام ہونا چاہیے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں ایک خاتون تھی جس نے مسجد میں ڈیرا لگایا ہوا، مسجد میں ہی رہتی تھی، خیمہ لگایا ہوا ہوگا اس میں رہتی تھی، اور مسجد میں جھاڑو دیتی تھی. اس کا انتقال ہو گیا، فوت ہو گیا، اللہ کے رسول کو پتہ نہیں چلا صلی اللہ علیہ وسلم. صحابہ نے دفن کر دیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ایک دن نظر نہیں آئی، فرمایا وہ بڑھیا کدھر گئی؟ یا رسول اللہ وہ تو فوت ہو گئی، مجھے بتایا کیوں نہیں؟ یا رسول اللہ رات کا وقت تھا، ہم نے تجہیز و تقسیم کر کے اللہ کے حوالے کر دیا. فرمایا وہ تو مسجد کی صفائی کرنے والی تھی، چلو مجھے اس کی قبر پہ لے چلو، میں اس کی قبر پہ جا کے اس کا جنازہ پڑھوں گا. اس قبر پہ گئے، وہاں کھڑے ہو کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جنازہ پڑھا، اس کے لیے مغفرت کی دعا کی. جو مسجد کے ساتھ وابستہ ہوتا ہے ادنا سے کام کے لیے، اس کی بھی دل میں عظمت ہونی چاہیے. اور جو مؤذن ہے، اللہ اکبر، جس کو اللہ نے سر بلند کیا ہے، وہ تو تعظیم کے قابل ہے. اور جو امام ہے، جو مسجد میں آگے کھڑا ہوتا ہے، دل میں اس کی محبت بھی ہونی چاہیے، اس کی تعظیم بھی ہونی چاہیے. اور جو اللہ کا پیغام سناتا ہے، خطبہ دیتا ہے، اس کا بھی دل میں احترام ہونا چاہیے. تو مسجدوں کی تعظیم کے اندر، مسجدوں سے جو متعلق ہیں یہ سب لوگ آتے ہیں، ان کی تعظیم ہونی چاہیے، ان کا احترام ہونا چاہیے. اللہ تعالی ہمیں مسجدوں کی تعظیم، ان کا ادب و احترام، ان کی آبادی اور ان کی رونق اور ان کی خدمت کے لیے قبول فرمائے. جو لوگ مسجدوں سے جڑے ہوئے ہیں یہ ایمان والے لوگ ہیں، خوش نصیب لوگ ہیں. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں میں ہمیں شامل فرمائے. اللہ تعالیٰ سلامت رکھے ہمارے قاری صاحب کو، جنہوں نے یہاں اس مسجد کا آغاز کیا، اور ان کے رفقاء کو، اور ان کے احباب کو، اور ان کے برادران کو، جنہوں نے ان کے ساتھ تعاون کا ہاتھ بڑھایا، اور اللہ رب العزت نے اس مسجد کی تعمیر کا مرحلہ مکمل کیا. اور ان اہل خیر کو، اور ان محسنین کو، اور ان
معاونین کو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے جس نے جنہوں نے کسی طرح بھی اس میں حصہ لیا ہے، کسی طرح بھی اس میں حصہ لیا ہے، اللہ تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اور یہ صدقہ جاریہ ہے، جب تک یہ مسجد آباد رہے گی اس وقت تک یہ ان سب لوگوں کے لیے صدقہ جاریہ ہے۔ اللہ اسے قبول فرمائے اور اسے رشد و ہدایت اور توحید و سنت اور صدق و اخلاص کے ساتھ آباد رکھے، اور اللہ رب العزت اسے پورے علاقے کے لیے رحمت کا ذریعہ بنا دے۔ مسجدوں کے ساتھ رحمت کے دروازے کھلتے ہیں اور اللہ کے فضل کے دروازے کھلتے ہیں۔ اللہ رب العزت اپنی رحمت اور فضل کا ذریعہ بنا دے اس مسجد کو، اور امت کے اندر اتحاد، اتفاق، اللہ کے ساتھ تعلق، اللہ کے دین کے ساتھ وابستگی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت، اس کا ذریعہ ہے مسجد۔ اللہ تعالیٰ اس مسجد کو اس کا ذریعہ بنا دے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔